اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا يبلغ مدحته القائلون ولا يحصي نعماءه العادون ولا يؤدي حقه المجتهدون ثم الصلاة والسلام على النبي الأمي المكي المدني القرشي الهاشمي طه وياسين الذي سمي في السماء بأحمد وفي الأرضين بأبي القاسم محمد. ثم الصلاة والسلام على أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. ولعنة الدائمة على أعدائهم ملونين. أما بعد فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم افول اعمال امتی انتظار الفرج ناظرین اکرام مناسب جانا کہ انتظار امام زمان اجل اللہ تعالیٰ فرج و شریف کے حوالے سے گفتگو کی جائے اور زمان غیبت میں ہماری ذمہ داریاں کیا ہیں انتظار کرنے والوں کی ذمہ داریاں کیا ہیں وظائف منتظران کیا ہیں انتظار کے حوالے سے رسول کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے حدیث منقول ہے کہ میری امت کا ایک بہترین عمل میرے فرزند کے ظہور کا انتظار کرنا ہے واقع حجت خدا کے ظہور کا انتظار نمائندہ خدا کے ظہور کا انتظار ہادی کا انتظار ایک عظیم عبادت ہے اس انتظار کے ذریعے سے انسان اس امام کے بارے میں حجت خدا کے بارے میں اس ہادی کے بارے میں محبت کا اظہار کرتا ہے اور جتنا یہ انتظار طولانی ہو رہا ہے جتنا اس انتظار کی مدت بڑھ رہی ہے اتنا ہی اس انتظار کا ثواب بڑھ رہا ہے کیونکہ معمولی انسان عام انسان معارفت کے بغیر اس بات کی اہمیت کو درک ہی نہیں کر سکتا روز بر روز بڑھتے ہوئے شکوک اور شبہات مختلف اعتراضات شاید عام انسان کو پریشان کر دیں اسے شک اور تردید میں مبتلا کر دیں کہ اگر امام زمان ہے اور واقعہ ہے تو پھر ظہور کیوں نہیں فرما رہے ہمیں دیکھنے میں کیوں نہیں آ رہا ہے ہم انہیں کب دیکھ پائیں گے اس طرح کے سوالات شکوک شبہات اور اعتراضات عام انسان کو شاید متزلزل کر دیں لیکن جس کی جتنی معرفت ہوگی وہ اتنا ہی اس انتظار میں ثابت قدم رہے گا اتنا اس کے انتظار میں محبت میں اضافہ ہوتا چلا جائے گا معرفت کی بات ہے تو اس زمانے غیبت میں ہماری کیا ذمہ داریاں ہیں وظائف منتظرین کیا ہیں اس عبادت کو جو عظیم عبادت کہا گیا ہے اس عمل کو جو بہترین عمل کہا گیا ہے کس بنیاد پر وہ کون سی چیزیں ہیں جو اس عمل میں پائی جاتی ہیں جس کی وجہ سے انتظار کی قیمت بڑھ جاتی ہے اہمیت بڑھ جاتی ہے اس موضوع پہ اگر بہت زیادہ تفصیلی گفتگو کی گئی ہے بہت سارے کتاب لکھے گئے ہیں لیکن ہم کوشش کریں گے کہ اہم مطالب آپ کی بارگاہ ہمیں پیش کر سکیں ایک بنیادی وظیفہ ہمارا زمانۂ غیبت میں یہی ہے کہ ہم امام زمان کی معارفت حاصل کریں بنیادی طور پر امام کی معارفت ہی ایک عظیم معرفت ہے اور اسلام کی اساس اور بنیاد ہے یہ معروف اور مشہور حدیث اس امامت کی اہمیت کو واضح کرتی ہے اس حدیث میں ارشاد فرمایا گیا ہے کہ من ماتا ولم یعرف یا عارف امام زمانہی ماتا می تن جو امام زمان کی معرفت کے بغیر مر جائے جو اپنے وقت کے امام کی معرفت حاصل نہ کرے اگر وہ اس دنیا سے چلا جاتا ہے گویا کہ جاہلیت کی موت مرا یعنی وہ دائرہ اسلام میں داخل ہی نہیں ہوا جاہلیت اسلام سے پہلے والا دور ہے یعنی اسلام میں داخل ہونے کی اہم اور بنیادی شرط امام کی معرفت ہے بے معنی عام کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی امام ہے اس معنی میں اسلام کی معرفت ہے اگر ہم خاص معنی میں لے لیں جس میں ہم بارہ اماموں کو امام کہتے ہیں تو ایمان کی شرط ہے امام مخلوق و خالق تک پہنچاتا ہے واسطہ ہوتا ہے خالق اور مخلوق کے درمیان محمد صادق علیہ السلام سے منقول روایت ہے کہ ایک مرتبہ امام حسین علیہ السلام اپنے اصحاب کے پاس آئے اور رسائے مبارکہ کی تلاوت کی وما خَلَقْتُ الجنا ونسا إِلَّا لِيَعْبُدُونَ کہ خالق کائنات ارشاد فرما رہا ہے کہ میں نے انسانوں اور جنوں کو پیدا نہیں کیا مگر اپنی عبادت کے لیے امام نے فرمایا اس آیت کا مطلب جانتے ہو کیا ہے آپ ہی ارشاد فرمائیے کہ اس آیت کا مطلب کیا ہے فرمایا اس کا مطلب یہ ہے کہ خالق کائنات نے انسان اور جن کو اس لیے پیدا کیا ہے کہ وہ معرفت خدا حاصل کریں لے آبدو ہو اے لے عرفو ہو پہلا زینہ عبادت کا معرفت ہے لہذا امام علیہ السلام فرما رہے ہیں کہ خالق کائنات نے اگر مخلوق کو پیدا کیا ہے انسان اور جنوں کو پیدا کیا ہے تو ما خلق اللہ الا عارف ہو خدا نے اس لیے پیدا کیا ہے اس کی معرفت حاصل کریں کیونکہ جب اس کی معرفت حاصل کر لیں گے فائدہ عرفو ہو جب خدا کی معرفت حاصل کر لیں گے کہ وہ سرچشمہ کمال ہے وہ منبع کمال ہے اس میں تمام کمالات پائے جاتے ہیں کمال ہی کمال ہے کوئی عیب نہیں ہے کوئی نقص نہیں ہے کوئی کمی نہیں ہے تو مان لیں گے کہ اگر عبادت ہو سکتی ہے تو اسی ذات کی ہو سکتی ہے اگر مستحق سجدہ ہے تو اسی کی ذات ہے اگر تعظیم کے قابل ہے تو وہی ذات ہے اگر حمد و سنہ کے لائق ہے تو اسی کی ذات ہے معرفت آ جائے گی اپنی معرفت بھی حاصل کر لیں گے خدا کی معرفت حاصل کر لیں گے تو خدا کی عبادت کرنے لگیں گے خود کو دیکھیں گے ہم محدود ہیں ہم حادث ہیں ہم محتاج ہیں ہم جاہل ہیں وہ منبع کمال ہے وہ سرچشمہ کمال ہے اسی پہ اعتماد کریں گے اسی پہ توقع کریں گے اسی سے مدد طلب کریں گے اسی سے دعا کریں گے اسی سے ہی اپنا سب کچھ طلب کریں گے فائدہ اور رفو جب اس کی معرفت حاصل کریں گے تو یہ معرفت سبب بنے گی کہ وہ عبادت کریں جتنے بھی مادہ پرست ہیں سورج پرست ہیں چاند پرست ہیں ستارہ پرست ہیں آگ پرست ہیں جتنی بھی مخلوقات کی عبادت کی جا رہی ہے اس بنیاد پہ کہ ان کو معرفت نہیں ہے ان کی معرفت محدود ہے انہوں نے یہی سمجھا کہ یہ سورج ہی سب کچھ ہے یعنی ہر کوئی یہی چاہتا ہے کہ کمال کے سامنے سر جھکائے لیکن کمال ہے کیا کہاں ہے اس میں دھوکہ کھا جاتے ہیں اجتباء کرتے ہیں غلط فہمی کا شکار ہو کے مخلوقات کو خالق کا درجہ دیتے ہیں لیکن اگر خدا کی معرفت حاصل کرتے کبھی غیر خدا کے سامنے جھکتے ہی نہیں اگر خدا کو جان لیں گے تو خدا کی عبادت کریں گے اور جب انسان خدا کی عبادت کرنے لگے جب انسان خدا کے سامنے جھکنے لگے تو یہ عبادت خدا اس انسان کو ہر چیز کی عبادت سے بچا دیتی ہے خدا کے سامنے جھکنا انسان کو مخلوقات کے سامنے جھکنے سے بچا دیتا ہے فائدہ بدو ہو استغنو بعبادته ہی ان عبادت غیر ہی جب انسان معرفت خدا حاصل کرنے کے بعد خدا کی عبادت کرے گا تو یہ خدا کی عبادت اسے غیر خدا کی عبادت سے بچا دے گی بقول علامہ اقبال کے اے انسان جس ایک سجدے کو تو گرا سمجھتا ہے مشکل سمجھتا ہے یہ ایک سجدہ تجھے ہزار سجدوں سے نجات دیتا ہے یا اس آئے کریمہ کے مطابق جس میں حضرت یوسف علیہ السلام نے قیدیوں کو مخاطب ہو کے ارشاد فرمایا کہ تم ہی بتاؤ ایک خدا بہتر ہے یا بہت سارے خدا بہتر ہیں ایک کی اطاعت کرنا آسان ہے یا زیادہ خداؤں کے سامنے جھکنا آسان ہے یقیناً ایک کے سامنے جھکنا آسان ہے کیونکہ ایک کی بات ہی ایک ہے لیکن جب متعدد خدا ہونے لگے جب متعدد تدبیر کرنے والے ہونے لگے تو انسان پریشان ہو جائے گا کہ میں کہاں جاؤں لہذا جب ایک خدا کے عبادت کرنے لگیں گے امام حسین علیہ السلام فرما رہے ہیں کہ اللہ کی عبادت مخلوق کی عبادت سے نجات دے دیتی ہے جو سر اللہ کے سامنے جھکتا ہے پھر وہ کسی کے سامنے جھکتا نہیں ہے یہ بیت کا درس ہے انہوں نے نہ صرف یہ درس دیا بلکہ عمل کر کے دکھایا امام حسین علیہ السلام ہے جنہوں نے یہ اشاد فرمایا تھا کہ خدا کی عبادت غیر خدا کی عبادت سے نجات دیتی ہے اس نے ثابت کر دیا جو سر خدا کے سامنے جھکتا ہے کسی کے سامنے جھکے گا نہیں یہ سر کلم تو ہو سکتا ہے جھک نہیں سکتا جب بات یہاں تک پہنچی کہ خدا نے معرفت کے لیے پیدا کیا ہے جو خدا کی معرفت حاصل کرے گا وہ خدا کے سامنے جھکے گا عبادت کرے گا خدا کی جو خدا کی عبادت کرے گا وہ غیر کی عبادت نہیں کرے گا ایک شخص کھڑا ہوا عرض کرنے لگا یبنا رسول اللہ اللہ کی معرفت کیا ہے انسان اللہ کی معرفت حاصل کر لے گا اللہ کی معرفت کیا ہے امام نے ایک مصداق بتایا کہ معرفت اللہ کا ایک اہم مصداق یہ ہے تو اس نے پوچھا کہ ما معرفت اللہ اللہ کی معرفت کیا ہے امام حسین علیہ السلام اشاد فرما رہے ہیں کہ معرفت و اہل کل زمان امامہم اللذی اللہ جات اللہ کی معرفت یہ ہے کہ ہر زمانے کا انسان ہر دور کا انسان یہ جان لے کہ اس کے زمانے کا امام کون ہے امام کی معرفت حقیقت خدا کی معرفت ہے امام خدا کا نمائندہ ہے خدا کا بھیجا ہوا ہے حجت اللہ ہے اللہ کی طرف ہدایت کرنے والا ہے واسطہ ہے مخلوق اور خالق کے درمیان معرفت اللہ ایک یہ ہے کہ انسان اپنے زمانے کے امام کو جان لے غیبت کے زمانے میں ہماری پہلی ذمہ داری یہی کہ معرفت تو حاصل کریں امام زمانہ کون ہے دیکھیے معرفت کے لیے صرف اتنا کافی نہیں ہے کہ ہم ان کے نام کو جان لیں ان کے والد کے نام کو جان لیں والدہ کو نام نام کو جان لیں کب پیدا ہوئے کہاں پیدا ہوئے یہ معرفت نہیں ہے یہ تو سب کوئی حاصل کر سکتا ہے وہ معرفت جو وہ خود چاہتے ہیں ان کی امامت کی معرفت ان کے واجب الطاط ہونے کی معرفت یعنی وہی معرفت جو رسول اللہ کے بارے میں ہے کہ یہ حجت خدا ہیں خدا کے نمائندے ہیں ان کا حکم حکم خدا ہے یہ جس چیز کا حکم دیتے ہیں اللہ نے اس کا حکم دیا ہے اگر کسی چیز سے روکتے ہیں تو اللہ نے روکا ہے وَمَا عَتَاكُمُ کم فَخُزُوهُ وَمَا نَحَاكُمْ عَنْهُ وما کا مسداک ہیں یہ ان کا قول قول اللہ ہے جس چیز سے یہ روکتے ہیں اللہ روک رہا ہے اس قسم کی معرفت پہلا درجہ یہی ہے زمانِ غیبت میں ہم امام زمان کی معرفت حاصل کریں اور یہ امام کی معرفت عظیم معرفت ہے شیخ صدوق علیہ الرحمن نے اپنی مشہور کتاب کمال الدین میں اس دعا کو نقل کیا ہے کہ اس دعا کو پڑھتے رہنا چاہیے اللہم عرفنی نفس کا بارِ اللہ مجھے اپنی معرفت عطا فرما فَإِنَّكَ إِن لَمْ تو نَفْسَكَ لَمْ عَرِفْ کام کیونکہ تو نے اگر مجھے اپنی معرفت عطا نہیں کی تو میں تیرے نبی کی معرفت حاصل نہیں کر سکوں گا کیونکہ نبوت توحید کے بعد کا مرحلہ ہے جب تک کوئی انسان توحید کو نہیں مانتا نبوت کو نہیں مانے گا جب خدا کو نہیں مانے گا تو خدا کے نمائندے کو کہاں سے مانے گا خدا کے بھیجے ہوئے کو کہاں سے مانے گا پہلا درجہ خدا کی معرفت ہے خدا اپنی معرفت عطا کرا تو نے اپنی معرفت عطا نہیں کی تو تیرے نبی کو نہیں پہچان پاؤں گا اور پھر اللہ عرفنی نبیک بار اللہ اپنے نبی کی معرفت عطا فرما اگر تیرے نبی کی معرفت میرے پاس نہیں آئی تو میں تیری حجت کو نہیں پہچان پاؤں گا اور بار عل مجھے اپنی حجت کی معرفت عطا فرما اگر میں نے تیری حجت کو نہیں پہچانا تو میں گمراہ ہو جاؤں گا کوئی دعا ہے رسول کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی ارشاد فرمایا تھا کہ میں تمہارے درمیان دو چیزیں چھوڑے جا رہا ہوں لن تزل بادی ماں تمسک تم بےماں جب تک تم ان دونوں چیزوں سے متمسک رہو گے گمراہ نہیں ہو پاؤ گے ایک اللہ کی کتاب ہے اور دوسرا نبی کی عطرت اور رہل بیت ہے جب تک ان سے متمسک رہے گمراہ نہیں ہو پاؤ گے اس دعا میں ہم یہی کہہ رہے ہیں کہ بارلہ اگر ہم نے تیری حجت کو نہیں پہچانا تو دن سے گمراہ ہو جائیں گے دن سے منحرف ہو جائیں گے دین وہاں سے لینا چاہیے جہاں خدا چاہتا ہے جو میں چاہوں میرا نفس چاہے اس کا نام دین نہیں ہے خواہشات ہیں دین وہی ہے جو اللہ دے رہا ہے اس کے رسول نے بتایا امام دے رہا ہے تو پہلا زمینہ غیبت کے زمانے میں امام زبان کی معرفت ایسی معرفت کہ پھر انسان کسی کے بہکاوے میں نہیں آ سکے کوئی چیز اسے پریشان نہ کر سکے کیا خدا ہمیں دیکھنے میں آتا ہے نہیں آتا ہم اسے مانتے ہیں ایمان ہے ہمارا جو بالغیب ایمان کی ایک نشانی غیب پہ ایمان ہے خدا کو بغیر دیکھے ہم مانتے ہیں اگر امام زمانہ کو مان لیا تو کون سا اشکال ہو گیا غیب کا ایک مزداق امام غائب ہے افسوس مسلمان یہ تو مان سکتا ہے کہ شیطان نظر نہیں آتا بہکا رہا ہے شیطان کے بارے میں خدا کے دشمن کے بارے میں تو وہ یہ عقیدہ رکھ سکتا ہے کہ وہ غائب ہوتے ہوئے بھی محصر ہے اپنا کام کر رہا ہے لیکن جب محبان اہل نے حیدر قرار کہتے ہیں کہ ہمارا امام غائب ہے پردے میں ہے خدا کے ایزن سے اس کے لیے پھر اشکال ہو جاتا ہے کہ غائب امام بھلا کیا کر سکتا ہے خدا کا دشمن غائب ہو کر اپنا عمل انجام دے سکتا ہے امام زمان غائب ہو کر اپنی وظیفے کو انجام نہیں دے سکتے یہ شیطانی شبہات ہیں انسان کے پاس معارفت ہو جائے تو پھر کوئی طوفان کوئی اشکال ان کو منحرف نہیں کر سکتا زمانۂ غیبت میں ہم پہلا عمل جو کریں وہ یہی کہ امام زمان کی معرفت حاصل کرے معارفت کے بعد دوسرا زینا وہ تمس کرنا ہے بیت علیہ السلام سے امام زمان سے جب مان لیا کہ یہی امام ہیں اب اس کی پیروی کرنی ہے اب اس کی اتبا کرنی ہے ایک بہترین مثال جو رسول کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دی ہے وہ یہی کہ مسل اہل بیت فیکم کا مثل سفینت نوح میری اہل بیت کی مثال تمہارے درمیان ایسی ہے جیسے نوح کی کشتی ہے حضرت نوح علیہ السلام نے کشتی بنائی اور اعلان کیا کہ آج کوئی بھی نہیں بچ پائے گا غرق ہونے سے وہی بچے گا جو اس کشتی پہ سوار ہو جائے من ر نجا جو اس کشتی پہ سوار ہو جائے گا وہ بچ جائے گا لیکن جو اس کشتی پہ سوار نہیں ہوگا مو موڑ لے گا اس کشتی سے وہ غرق ہو جائے گا جب جان لیا کہ اہل بیت کشتی نجات ہیں سفینہ نجات ہیں تو صرف زبان سے ماننا کافی نہیں ہے انسان جب تک اس کشتی پہ سوار نہیں ہو جاتا جب تک ان سے تمسک نہیں کرتا گمراہیوں سے نجات نہیں پا سکتا سمندر گمراہی سے اس وقت نجات پا سکتا ہے جب سفینت بیت پہ سوار ہو جائے اور اس، ان سے متمسک ہو جائے اس راہ سے مانوس رہے اور ثابت قدمی اختیار کرے امام صادق علیہ السلام میں اشارت فرماتے ہیں توبہ علی شیعتنا المتمسکین بے ولایت قائمنا فی غیبت خوش قسمت ہیں ہمارے وہ شیعہ خوش قسمت ہیں ہمارے وہ شیعہ جو امام زمان کی غیبت کے زمانے میں ان کی ولایت سے متمسک رہیں گے خوش قسمت ہیں وہ مشکل ہوتا ہے دیکھ کر امام کی زیارت کر کے امام کے سامنے بیٹھ کر ان کے معجزات دیکھ کے ان کے حکمت بھرے گوہر بھرے کلمات اور فرامین اور رشادات اور فرمودات احادیث اور روایات کو سن کے ان پہ ایمان لے آنا ان سے تمسک کرنا آسان ہے غیبت کے زمانے میں ان کی ولایت بھی باقی رہنا مشکل ہے خوش قسمت ہیں وہ جو امام کے غائب ہوتے ہوئے اس کی معرفت رکھتے ہوئے ان سے تمسک کرتے ہیں تو بالے شیعہ دینا امام صادق فرما رہے ہیں ہمارے بہترین اور خوش قسمت شیعہ وہی ہیں اور امام زین العابدین علیہ السلام وسلام اشاد فرما رہے ہیں من ثبت علی موالاتنا فی غیبت قائمنا اللہ ثواب الف شہید بدرواہ جو ہمارے بارہویں سرکار بارہویں امام زمان جل اللہ تعالیٰ فراج الشریف کے غیبت کے دور میں ہماری ولایت اور ہماری محبت پہ ثابت قدم رہے استقامت کا مظاہرہ کرے صبح قدمی کا مظاہرہ کرے خالقے کائنات اسے شہداء بدر اور احد کے ہزار شہیدوں جتنا سوا بتا کرے گا بدر اور احد کے شہید رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دیکھ رہے تھے ان کو ان کو معجزات کو دیکھا ان کے فرامین کو سنا ایمان لے آئے پھر کتاب کے لیے نکلے غیبت کے دور میں غائب امام پہ کلمہ پڑھ کے اس کی ولایت پہ غائم رہنا ہزار درجے بڑھ کر ہے جو غیبت کے زمانے میں ہماری ولایت پہ قائم رہے گا اسے ایک ہزار شہیدوں جتنا ثواب اور وہ بھی وہ شہدہ جو اسلام کے لیے نمونہ مثال ہیں بدر اور اہد کے شہید اس جیسا ثواب ملے گا اسے ثابت قدم رہنا ہمارا تیسرا وظیفہ اپنی اصلاح کرنا ہے کبھی مغالطہ کیا جاتا ہے کہا جاتا ہے جی امام زمانہ تو تب تشریف لائیں گے جب دنیا ظلم سے بھر چکی ہوگی تو آئیے ہم بھی ظلم کرتے ہیں تاکہ امام زمان جلدی آ جائے کلا وحاشا ایسا ہرگز نہیں ہے دنیا میں فساد بڑھنے کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ہر آدمی فاسد ہو جائے گا اگر ہر آدمی فاسد ہو جائے گا تو امام کے زمان کی فوج میں کون آئے گا نہیں امام زمان کی فوج میں اگر شامل ہونا ہے تو ہمیں اپنی اصلاح کرنی ہے تہذیب نفس اپنے آپ کو پاک کرنا ہے اہل بیت کو خدا نے پاک کیا ان کے نزدیک ہونا ہے تو ان کے نزدیک ہونے کے لیے پاکائی چاہیے تہارت چاہیے جس طرح ولادت پاک ہونی چاہیے اس طرح عمل پاک ہونا چاہیے کہ انسان ان کے نزدیک ہو سکے اہم وظیفہ زمانے غیبت میں یہ کہ ہم اپنے آپ کو سنبھالے رکھیں اس لشکر میں شمار ہو ہمارا ہم جب کہہ رہے ہیں کہ امام زمان اجل اللہ تعالیٰ فرج و شریف آئیں گے عالمی حکومت جہانی حکومت پورے دنیا پہ ان کی حکومت ہوگی کم از کم اپنے اوپر تو امام کی حکومت نافذ کروں میں تو ان کی حکومت میں شامل ہو جاؤں یہ ہم وظیفہ ہے کہ انسان اپنے آپ کو امام زمان کے نزدیک کرے امام زمان کو اپنے آپ سے راضی کر لے ایسے اعمال کریں جن کی وجہ سے خود امام زمان ہمارے لیے دعا کرے ہمارا ایسے عمل نہ ہوں کہ ہمارے اعمال سے امام زمان کا دل رنجیدہ ہو انہیں تکلیف پہنچے اور اس کے بعد آخری ذمہ داری یہی ہے یہ کہ دوسروں کو بھی امام زمان کا مرید بنائیں دوسروں کو بھی اس مکتب میں لائیں اس پیغام کو پھیلائیں امام زمان کی عالمی حکومت کے لیے مقدمات فراہم کریں ماحول بنائیں اپنے گھر والوں کو اپنے پڑوسیوں کو اپنے دوستوں کو رشتہ داروں کو جتنے بھی ہمارے قریب ہیں ان کو بھی اس مقصد میں قریب لے آئیں ان کو بھی امام زمان کے قریب کریں جہانی حکومت کے لیے آہستہ آہستہ مراحل طے کرتے ہوئے اس حضرت کے آنے کی ظہور کی دعا کریں تو یہ دعا ہمارے لیے کام بھی آئے گی اور مفید بھی رہے گی امام صادق علیہ السلام میں شال فرما رہے ہیں کہ جو شخص یہ چاہتا ہے کہ امام زمان کے اصحاب میں سے بنے نہیں غیبت امام زمان کو کوئی ایسی چیز نہیں تھی کہ اچانک پیش آ گئی آپ نے دیکھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے غیبت کی بات کی انتظار کی بات کی امام زبان کے انتظار کو بہترین عمل قرار دیا بہترین عبادت قرار دیا امام زین العابدین علیہ السلام نے غیبت کی بات کی امام زمانہ کے دور ہونے کی بات کی ان کے پردے میں جانے کی بات کی تمام آئمہ سے اس طرح اشادات ہیں فرمودات ہیں یہ پہلے دن سے اسی طرح مقدر ہو چکا تھا کہ انسانیت کو احساس دلانے کے لیے امامت کی عظمت اور اہمیت کو بتانے کے لیے کچھ لمحے کے لیے ہم اس نعمت کو پردے میں لے جائیں گے ان کو احساس ہو ایک لاکھ چوبیس ہزار انبیاء آئے گیارہ امام آئے اتنے شہید ہوئے اب تھوڑا انسانیت کو بیدار ہونے دو اب انہیں احساس ہو ہونے دو کہ اللہ کے نمائندے حجت اللہ اور ہادی خدا کے ہوتے ہوئے انسان کس طرح بڑھ رہا ہے اور ان کی غیر موجودگی میں غیبت کے زمانے میں کیا حالات ہیں کیا مشکلات ہیں احساس ہوگا تب خالقہ کائنات اپنے اسحادی کو اور اپنے حجت کو ظاہر کرے گا تو جو چاہتا ہے کہ اصحاب امام زمان میں سے بن جائے فَلْيَعْمَلْ حمل بلبرا اختیار کرے ایسے اعمال اختیار کرے جن سے پتہ چلے کہ وہ انتظار میں ہے عزیزوں انتظار کا مطلب ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کے بیٹھنا نہیں ہے آدمی جس کا انتظار کرتا ہے اس کے لیے کوشش کرتا ہے اس کے استقبال کی تیاریاں کرتا ہے آنے والے کی مناسبہ سے استقبال کی تیاریاں کرتا ہے کہ کون آ رہا ہے کیسا آ رہا ہے ویسا ماحول بنایا جاتا ہے گھر کو سجایا جاتا ہے محلے کو سجایا جاتا ہے زمانے کے امام کا انتظار ہے ہادی خدا کا انتظار ہے جتنا ہم سجا سکتے ہیں کائنات کو لوگوں کو اس مکتب کے قریب کر سکتے ہیں بلا سکتے ہیں دعوت دے سکتے ہیں ہمیں کوشش کرنی چاہیے انتظار حرکت کا نام ہے انتظار کوشش کا نام ہے انتظار جد و جہد کا نام ہے انتظار مسلسل قربانی اور اصہار کا نام ہے انتظار ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کے بیٹھنے کا نام نہیں ہے انتظار خاموشی کا نام نہیں ہے انتظار بہانے بنانے کا نام نہیں ہے انتظار ایک مکتب ہے اس لیے انتظار کی اتنی تعریف کی گئی ہے آئی مل کے دعا کریں کہ خالق کائنات ہمیں حقیقی منتظرین میں سے قرار دے اور ہمیں اصحاب امام زمانہ جل تعالیٰ شریف کے اصحاب میں سے قرار دے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ